کہ بلوچستان کے جو بنیادی مسئلے ہیں وہ انسانوں کے یہاں کے رہنے والے لوگوں کے مسئلے ہیں. ہر وقت ہم کبھی ایک ہی ڈسٹرکٹ یا ایک ہی علاقے کی بات کرتے ہیں, ایسے مسئلوں پہ پورا بلوچستان متاثر ہے. یہاں تو گیس پریشر کی بات ہو رہی ہے, ان ڈسٹرکٹوں کا پوچھا جائے جہاں گیس ہے نہیں, ان کا کیا حال ہے؟ ملک کے آئین اور قانون ریاست کی ذمہ داری ہے, ہر جگہ پلاننگ ہوتی ہے, منصوبہ بندی ہوتی ہے, جہاں 10 گھر بنتے ہیں ان کے لیے کتنی بجلی کی ضرورت ہے, کتنے گیس کی ضرورت ہے. اگر پلاننگ نہیں ہے, اس کی ذمہ دار ہم بھی ہیں کہ ہم اسمبلی میں آتے ہیں, ہمیں بھی پلاننگ کرنا ہے, ایک بہتر مضبوط پوزیشن سے مرکز سے بات ہی کرنا ہے. اس وقت جہاں کہیں گیس ہے, 10% پورے بلوچستان میں اگر گیس ہے, 90% تو بالکل بلوچستان میں گیس ہے نہیں ہے. جہاں 10% بھی ہے ان کے پریشر ہی کم ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس قرارداد کو ہم اس طریقے سے لے کے جائیں کہ جہاں کہیں بلوچستان میں گیس نہیں ہے, مرکزی گورنمنٹ اس سی پے کے پیسوں سے پنجاب پہ خرچ نہیں کرے. یہ 56 بلین ڈالر پنجاب کے لیے نہیں ہے, یہ بلوچستان کے عوام کے. ان پیسوں سے کم از کم ہر گھر میں بلوچستان کے گیس ہونا چاہیے, ہر گھر میں. اس حوالے سے ہم ایک ہو کے کچھ ایسے مسئلے ہیں, بجلی کا مسئلہ ہے اس پہ ہمیں ایک ہونا پڑے گا, گیس کے مسئلے ہیں اس پہ ہمیں ایک ہونا پڑے گا. مختصر ہم قرارداد لائیں, میں سپورٹ کرتا ہوں. زیارت کا مسئلہ ہے لیکن یہ پورے بلوچستان کا مسئلہ ہے. اگر میں پنجگور کی بات کروں, اکیلے مجھے اچھا نہیں لگتا ہے, لیکن پنجگور کے لوگوں نے مجھے منتخب کی ہے, میں بات کرنا چاہتا ہوں. لیکن بلوچستان میرا گھر ہے,